जुमेरात को कुलु अल्लाहु अहद का खास वजीफा। 1 घंटे बाद मौजज़ा खुद देख लेना। 10 करोड़ भी मांगोगे तो अल्लाह ज़रूर देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, जुमेरात वाले दिन का बड़ा ही कमाल का वजीफा, ऐसा वजीफा कि मिनटों में सेकंडों में आपकी जो भी हाजात हो, मुराद हो, पूरी हो जाएगी। अगर आप लोग जुमेरात वाले दिन वक्त निकाल कर 1 घंटा नहीं कह रही, बस थोड़ा सा वक्त निकाल कर जुमेरात वाले दिन इस वजीफे को चलते फिरते एक मर्तबा पढ़ लो। ऐसा वजीफा है कि आप लोगों की अगर नस्लें भी दौलत खत्म करना चाहें तो भी आपकी दौलत खत्म ना होगी। इतनी दौलत अल्लाह पाक आपको अता कर देंगे। आप लोग आज अगर दर दर की ठोकरें खा रहे हो, ये वजीफा पढ़ के मिनटों में अपने हालात को बदल लेना। ये जुमेरात के दिन का जो वजीफा है, बहुत से लोगों ने पढ़ के एक एक दिन के अंदर अपनी जिंदगी को अपनी आंखों से बदलते हुए देखा है। आप लोग दुनिया के जिस कोने में मौजूद हो, ये वीडियो देख रहे हो, ये वजीफा, ये वीडियो आप लोग मुकम्मल देख लेना और इस वीडियो में जो वजीफा आप लोगों को बताया गया है, अपनी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा चलते फिरते जुमेरात वाले दिन ये वजीफा पढ़ के देख लेना। इंशाअल्लाह आप लोग देखेगा कैसे आपकी गैबी मदद होती है, कैसे आपके घर में, कारोबार में, जिंदगी में पैसा आना शुरू होता है। सुबह वजीफा पढ़ो और शाम तक आपके हालात ना बदलें तो फिर मुझे कहना। एक बार अगर आपने ये वजीफा मेरे भाइयों, मेरी बहनों पढ़ लिया तो अगली जुमेरात का इंतजार करोगे कि कब अगली जुमेरात आए और हम ये वजीफा पढ़ें। ये वजीफा आपकी जिंदगी को फौरी तौर पर बदल देगा, आपके हालात को बदल देगा, आपकी जिंदगियों में सुकून ले आएगा, आपकी जिंदगी में खुशहालियां ले आएगा। क्योंकि आजकल जिंदगी में सुकून और खुशियां पैसे से ही मिलती हैं। आप पैसे से खुशी तो नहीं खरीद सकते, लेकिन ऐसी चीजें हासिल कर सकते हैं जो आपकी जिंदगी में खुशियां ला सकती हैं। खुशी एक एहसास का नाम है और अक्सर एहसासात गर्दो पेश के ताबा होते हैं। आप जिस माहौल में रहते हैं और जिन तजुर्बात से गुजरते हैं, वो आपको खुशी दे भी सकते हैं और ले भी सकते हैं। माहिरीन कहते हैं कि अब ये बात दुरुस्त नहीं रही कि पैसा जिंदगी में खुशियां नहीं लाता। पैसे से आप ऐसी बहुत सी चीजें ले सकते हैं जो जिंदगी में मुसर्रत का एहसास लाने के लिए दरकार होती हैं। लेकिन माहिरीन का कहना है कि खुशी का इन्हिसार इस पर है कि आपके पास कितना पैसा है और ये भी कि वो कैसे हासिल हुआ है। मेहनत से कमाया हुआ 100 रुपया भी जब हथेली पर आता है तो वो खुशी का एहसास जगाता है और नाजायज जरिए से हासिल किया जाने वाला कारून का खजाना भी सिवाय खलश के कुछ नहीं देता। नफ्सियात के माहिरीन का कहना है कि खुश रहने और खुशो खुरम जिंदगी गुजारने के लिए आपको एक खास हद तक पैसे की जरूरत होती है। अगर आपकी आमदनी इस सतह से कम है तो उसमें इजाफा करके आप अपने लिए मजीद खुशियां खरीद सकते हैं। लेकिन अगर आपकी आमदनी इस हद से ज्यादा है तो फिर उसके बाद जैसे जैसे आमदनी बढ़ती है, खुशी का एहसास घटता जाता है और फिर वो मकाम आ जाता है जहां पैसे से आप अपने लिए खुशियां नहीं बल्कि परेशानियां खरीदते हैं। अगर आज से 2 सदी पीछे मुड़ कर देखें तो हमें ये महसूस होगा कि आसाइशें हासिल करने की दौड़ में शामिल लोग भी धीरे धीरे ये समझने लगते हैं कि इससे उन्हें दिली सुकून नहीं मिल सकता। इसलिए आज सभी को खुशी की तलाश है। खवातीन चूंकि घर वालों के हर आराम का ख्याल रखती हैं, लिहाजा उन पर जिम्मेदारी है कि वो खुशी तलाश करने में मदद करें। हर किसी को खुशी चाहिए, मगर ज्यादातर लोग उदास और बेजार नजर आते हैं। फिर भी जिंदगी चलने का नाम है, इसीलिए तमाम मुश्किलों के बावजूद लोग वक्त के साथ मुसलसल आगे की जानिब बढ़ रहे हैं। सही मानों में ये वक्त सबसे बड़ा उस्ताद है और जिंदगी में आने वाले उतार चढ़ाव इंसान को बहुत कुछ सिखा जाते हैं। लेकिन अब वैसी खुशी इंसान के चेहरे पर नजर नहीं आती। पुराने जमाने की बात करें तो इंसान के पास बहुत ज्यादा सहूलियात नहीं थी, मगर उसके बावजूद वो कम से कम में भी खुश थे। मगर अब जितनी आसाइशें मुयस्सर हैं, कम ही लगती हैं। हमेशा दूसरों से मवाजना किया जाता है। ये कहना दुरुस्त होगा कि आज हम दुखी इस बात से हैं कि दूसरे खुश हैं, ये हमसे देखा नहीं जाता। ये सोच बिल्कुल गलत है, मगर हमारे माशरे में पेवस्त कर
کی ہے۔ اس سوچ کو اپنے ذہن سے نکال پھینکنے کی ضرورت ہے۔ اپنی زندگی کے مثبت پہلوؤں کی جانب نظر دوڑائیں۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کے پاس ہنسنے مسکرانے کے لیے کئی وجوہات ہیں۔ آسائش کے پیچھے بھاگنے کے بجائے تھوڑا آرام کیجیے اور سوچئے کہ ہماری خوشیاں کہاں کھو گئی ہیں۔ اس کام کے لیے خواتین اہم رول ادا کر سکتی ہیں، کیونکہ خواتین گھر والوں کی زندگی میں مرکزی رول ادا کرتی ہیں، اس لیے وہ اپنی سوچ بدل کر گھر کے ماحول کو یکسر بدل سکتی ہیں۔ تو آئیے ناظرین، وقت ضائع کیے بغیر وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ تو ناظرین، آج جو وظیفہ آپ کو بتانے جا رہی ہوں وہ بھی آپ کی زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے بہت ہی کارآمد ہے۔ یہ آپ کی تمام پریشانیاں ختم کر دے گا اور آپ کی زندگی میں خوشیاں لوٹ آئیں گی۔ اگر آج قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہو، آپ کا بال بال قرضوں میں ڈوبا ہوا ہے، انشاءاللہ فوری طور پر آپ کے قرضے بھی ادا ہو جائیں گے۔ اس وظیفے کو پڑھنے والا اگر سچے دل سے پورے یقین سے اپنی زندگی میں صرف ایک مرتبہ یہ وظیفہ پڑھ لیتا ہے، اگر اس پر 1 لاکھ کا قرضہ ہو، 10 لاکھ کا ہو، 1 کروڑ کا قرضہ ہو، فوری طور پر اس کے قرضے ادا ہو جاتے ہیں۔ آپ لوگ اگر 1 لاکھ مانگ لو، اللہ پاک آپ کو 1 کروڑ روپیہ عطا کر دیتے ہیں۔ آپ لوگوں کو جیسا کہ میں نے بتایا کہ آپ لوگ چاہے پاکستان سے ہو، چاہے انڈیا سے، چاہے بنگلہ دیش سے، نیپال سے، افغانستان سے، سعودیہ سے، دبئی سے، ملیشیا سے، پوری دنیا کے جس ملک جس گاؤں میں آپ لوگ رہتے ہو، جہاں پر بھی ہو، جب جمعرات والے دن آپ لوگوں کے سامنے یہ ویڈیو آئے، آپ کو جمعرات والے دن چلتے پھرتے یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ چاہو تو ایک جمعرات کو پڑھ لو، چاہو تو آپ لوگ ہر جمعرات کو یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہو۔ یہ وظیفہ اتنا آسان ہے کہ کوئی چھوٹا سا بچہ بھی اگر پڑھنا چاہے تو بڑے آرام سے پڑھ سکتا ہے۔ آپ لوگ کریں گے کیا کہ اس وظیفے کو پڑھنے کے لیے صرف دن کی پابندی ہے کہ جمعرات کے دن آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے اور کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں، صرف جمعرات کے دن کی پابندی ہے۔ جمعرات کو کسی بھی وقت پڑھ لیں، وقت کی پابندی نہیں، نہ ہی جگہ کی پابندی ہے، صرف دن کی پابندی ہے۔ جمعرات والے دن آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ یہ اتنا مجرب ہے کہ میں اگر اس وظیفے کے فوائد بتانے لگ جاؤں تو یہ ویڈیو کم پڑ جائے، تو آپ لوگوں کا بنا وقت ضائع کیے اب چلتے ہیں آج کی خاص وظیفے کی جانب۔ سب سے پہلے آپ لوگ جمعرات والے دن سکون سے بیٹھ جائیں، اطمینان سے بیٹھ جائیں، جلد بازی مت کریں، سکون سے اطمینان سے جب بیٹھ جائیں تو 1 مرتبہ آپ لوگ درود پاک پڑھ کے یہ وظیفہ یہ عمل شروع کر دیں۔ 1 مرتبہ آپ کو درود پاک پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ آپ لوگ درود ابراہیم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، جو درود پاک پڑھنا ہو 1 مرتبہ درود پاک پڑھ کے آج کا وظیفہ شروع کر دیں۔ 1 مرتبہ میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیں تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک جیسے ہی پڑھ لیں اس کے بعد یہ پورا عمل ایک ہی وقت میں بیٹھ کر کرنا ہے، ایک ہی وقت میں آپ کو یہ پورا عمل کرنا ہے۔ آپ لوگ بڑے آرام سے سکون سے یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ سب سے پہلے جب آپ لوگ 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں اس کے بعد آپ لوگوں کو فوراً کیا پڑھنا شروع کرنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، پھر اسی وقت دوبارہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 2 بار ہو گیا، پھر تیسری بار پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کے بعد آپ لوگ 41 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھ لو۔ اس کے بعد جو وظیفہ کرنا ہے اس کو اگر تسبیح کے دانوں پہ پڑھنا چاہیں تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، نہیں تو سیدھے ہاتھ پر اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دیں۔ یہ وظیفہ ہے سورہ اخلاص کا۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ 111 مرتبہ یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ آپ نے اپنی زندگی میں بہت بار پڑھا ہوگا۔ آج کے عمل میں آپ کو پہلے نمبر پر درود پاک پڑھنا ہے،
اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کا وظیفہ 41 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس وظیفے کو آپ کو صرف 41 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 111 مرتبہ سورہ اخلاص کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے وہی درود پاک پڑھنا ہے جو شروع میں پڑھا تھا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھائیے گا۔ اللہ پاک سے جتنی آپ کی حاجتیں ہوں، جتنی پریشانیاں ہوں، اس کے لیے دعا مانگیے گا۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں اور تمام مسائل حل کر دیں گے۔ بے شک وہ تمام جہانوں کا خالق و مالک ہے، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ انشاءاللہ وہ آپ کی دعائیں بھی ضرور قبول کرے گا۔ تو ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ باکس میں لکھ دیے گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔